इसबगोल का छिलका 2 चम्मच, जैतून का तेल 1 चम्मच और कलवंजी 1 चुटकी, बस। इसबगोल का छिलका कितने? 2 चम्मच और जैतून का तेल 1 चम्मच और कलवंजी 1 चुटकी। पानी या दूध से सुबह शाम इस्तेमाल करें। किसी ने आजमाया तो पहले आप बता दें, फिर मैं बताऊंगा। कोई बैठा है? वेट और पेट कम हो जाता है। वेट और पेट। हमारे एक दोस्त हैं, मैं उनके पेट पे हाथ लगाता हूं, कह रहे हंसो जरा, फिर ऐसे पेट हंसता है, वाइब्रेशन करता है। और किसी का फायदा अगर इस टोटके का हुआ, हाई ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रोल का लाजवाब इलाज है। हेपेटाइटिस को उठा के परे फेंकता है। और कोरोना ने तो इसके सामने माफी मांग ली है। ऐसा अनोखा टोटका है। वो डेंगू वायरस है, वो कोरोना वायरस है, इसके सामने माफी मांग ली है उन्होंने। बाबा मेरी तौबा है। अल्सर मैदे का, बवासीर आखिरी दर्जे की बीमारी से कोई हल नहीं है। दवाई खाता हूं कुछ अर्सा ठीक, फिर वैसे के वैसे। ये टोटका आजमा के देख ले। और पेट इतना बढ़ गया, वेट इतना बढ़ गया कि चला नहीं जाता। और जोड़ों का दर्द तो ऐसा है कि जोड़ भी तब्दील करा लिए, ऑपरेशन भी करा लिया, फिर भी ठीक नहीं होता। सिर्फ 2 चम्मच इसबगोल का छिलका, 1 चम्मच जैतून का तेल और 1 चुटकी कलवंजी की मुंह में डाल के किसी प्याली में डाल ले, तीनों को ऐसे इकट्ठा कर ले और चम्मच से मुंह खा ले, उंगली से साफ कर ले चम्मच से, और ऊपर पानी पी ले, ना पिए दूध पी ले, जो भी है सुबह शाम कर ले। केस बीमारी ज्यादा है, सुबह दोपहर शाम कर ले। चंद दिन चंद हफ्तों में रिजल्ट देखे। मैंने तो पुराने ऐसे हाई ब्लड प्रेशर के और कोलेस्ट्रोल के और यूरिक एसिड के, और फिर गुर्दे जिसके फेल हो गए और डायलिसिस हो रहे हो, मैंने उसको बहुत आजमाया। छोटा सा टोटका है। इसमें 2 चीजें वो हैं जिसका ताल्लुक एक का कुरान में है, एक हदीस में है। वत्तीन वज़ैतून, अल्लाह ने कसम खाई है जैतून की। और कलवंजी में मेरे आका कमली वाले का फरमान है कि मौत के अलावा हब्बतुस सौदा, इन काले दानों में मौत के अलावा हर मर्ज का इलाज है। हमारे एक हाजी साहब थे, बातों बातों में ना ऐसी जेब से छोटी सी डिबिया निकाली, ऐसे करके ऐसे करी, बातें कर लिखा ली। ऐसे मैंने कहा क्या हुआ, क्या खाया आप? कल बस वो जरा कलवंजी थी, मैंने चंद दाने खा लिए, 8-10 खाने, ज्यादा दाने नहीं, 8-10 दाने। मैंने कहा क्या फायदा है इसका? लगा आप तो ज्यादा पता है। मैं नहीं, इंसान सारी उम्र सीखता है, तजर्बात होते हैं। मुझे कहने लगी कि मेरा 45 साल से तजर्बा है। कितने साल का? 45 साल। और 45 साल में मुझे कोई बीमारी नहीं हुई। और वाकई मौत ने उसे हराया, बीमारी ने उसे नहीं हराया। बिल्कुल सेहतमंद आदमी था। वक्त आ गया, वो 70, 75, 78 साल की उसकी उम्र थी और बेहतरीन गया, मगर उसे बीमारी ने नहीं हराया। ये टोटका ऐसा लाजवाब है, यकीन जानिए। ये टोटका मुझे कहां से मिला था और मैंने अबकरी में छापा था। हर वाक्य के पीछे एक कहानी है। बाज़ौक़ात मुझे इतनी मिन्नतें करनी पड़ती हैं कुछ चीजों को लेने के लिए, इतने चक्कर लगाने पड़ते हैं, उस बंदे की इतनी मिन्नत करनी पड़ती है, आप नहीं सोच सकते। कितनी महंगी कीमती चीजें पूछ पूछ के मैं रिसाले में छापता हूं। ये अमानतें हैं, मेरे कफन में मेरे साथ, मेरी कब्र में मेरे साथ ना जाएं, इंसानियत और उम्मत के लिए नफा मिल जाए। यकीन जानिए, ये मैंने जो छिलका इसबगोल और जैतून का तेल और कलवंजी वाला नुस्खा बताया है, एक बंदा मुझसे कहने लगा मेरा 42 किलो वजन कम हुआ है, 42 kg। इतना वजन था, मोटरसाइकिल पे बैठता था तो आधा इधर लटका हुआ होता था, आधा गोश्त का पहाड़ था बेचारा। और वो मरूसी खानदानी कोई निजाम था, वो जमाने से कुछ ज्यादा नहीं खाता था। उसने ये नुस्खा इस्तेमाल किया और बे से परहेज किया। किससे परहेज? बे से। बर्गर, ब्रेलर, बोतल, बेकरी, या अल्लाह या नान निकाल या जान निकाल, बे से परहेज किया। बस फास्ट फूड जितनी भी, बे से परहेज किया और यही किया। कहने लगा मेरे अब कपड़े छोटे, लोग मुझे पहचान नहीं सकते। उसका नाम है हाजी खालिद। कहने लगा कई दफा जाता हूं
تو مجھے حاجی خالد کہتے ہیں، کیونکہ حاجی کہنا ضروری ہے۔ اس نے کہا یا اللہ اس دور میں جب حج 60,000 کا ہوتا تھا، یا اللہ یہ ہمارا حج قبول کر، یا 60,000 واپس کر۔ وہ ایک محفل تھی تو اس میں سارے جو ہے وہ خواتین مرد آئے ہوئے تھے، اچانک بھوت آ گیا، شور عورتوں کی طرف، کوئی بھوت آیا، چیخ و پکار، بڑی کوشش کی، بھوت لائے نہ، کوئی جن ایک مسلط ہو گیا، آخرکار کسی اللہ والوں کو بلوایا، حضرت آئے نا، حضرت فرمایا بھئی ساری خواتین فوراً وضو کریں۔ جب خواتین نے وضو کیا تو میک اپ اترا تو اب بھوت کی چیخیں تھیں، اب بھوت کی چیخیں تھیں، پہلے مائیوں کی چیخیں تھیں۔ ایک مائی تھی اپنے شوہر کو، اب دیکھو میں تو اس طرف چل پڑا، ایک مائی تھی اپنے شوہر کو جی بھر کے تنگ کرتی تھی، گندی گالیاں، کوئی کھانا نہیں، کچھ بھی نہیں۔ ایک دفعہ ساتھ پڑوس میں کوئی تعلیم کتاب کی حدیث سنی تو اس میں لکھا کہ جو عورت اپنے شوہر کو تنگ کرے گی وہ جنت میں نہیں جائے گی، اس کا شوہر اسی عذاب گناہ کی وجہ سے اللہ کے پاس جائے گا تو اللہ کہے گا کیا لایا؟ یا اللہ بیوی کا ظلم لایا، ستم لایا، جفا لایا۔ اللہ کہے گا جا تو جنت میں جا۔ اچھا مئی یہ سن کے آئی نا، اس کے شوہر کو پتہ نہیں آج میری بیوی کہیں خیر کی محفل میں گئی تھی، آئے تو کھانا پک رہا، لاجواب دسترخوان، بندہ حیران پریشان، گشت بدندان، گشت زعفران، یا اللہ یہ کیا ہو گیا آج میری بیوی کو؟ وہ بندہ پریشان ہو گیا، پریشان، بیوی خدمت کر رہی، کہنے لگے میری آقا کوئی اور چیز آپ حکم فرمائیں گے؟ یا اللہ میری زندگی 19 سال گزر گئے، آج تک میری بیوی نے یہ نہ کیا میرے ساتھ، آج کیا ہو گیا؟ تو اس نے کہا پریشان، کہہ رہے خیریت تو ہے؟ کہنے لگے میسلا بن کے جنت میں ایسے نہیں جانے دوں گی تجھے، ہاں کچھ اور کر، تجھے میں نے بڑا ستایا، آج سن کے آئی ہوں تو ایسے جنت میں جائے، آج تیری خدمت کروں گی، کل کو اللہ کو کہے ایسی ماں ایسے میسنا بن کے جنت میں نہیں جانے دوں گی، تو ایسے نا میں تو کر۔ چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے زندگی کا حصہ ہیں، اور ان چھوٹے چھوٹے ٹوٹکوں سے صحت تندرستی کے راز ملتے ہیں۔ میں نے ایک صاحب کو کہا، آج سے کوئی سال پرانی بات ہے، میں نے کہا یہ زیتون والا، اسبگول والا، کلونجی والا ٹوٹکا آزما، میں یقین سے کہتا ہوں، دعویٰ نہیں کرتا، زندگی میں کبھی بھی انشاءاللہ تو لا علاج بیماریوں میں مبتلا نہیں ہوگا، یقین جانیے۔ آج بھی وہ بندہ ملتا ہے، اور پھر میں نے اس کو پھیلایا اور بہت پھیلایا، اور میں نے کہاں سے لیا اس کی ایک کہانی ہے، لمبی داستان ہے۔ میں آج بھی وہ بندہ ملتا ہے اور مجھے کہتا ہے آپ نے مجھے کہاں لگا دیا، زندگی کی اب کوئی بیماری میرے ساتھ ہے ہی نہیں، اور صحت مند آدمی ہوں، اور اس کے الفاظ ہیں اپنی عمر سے 20 سال چھوٹا نظر آتا ہوں، لوگ مجھے پہچان نہیں سکتے، اپنی عمر سے 20 سال چھوٹا نظر آتا ہوں۔ ہم نے یہ ٹوٹکا اس لیے استعمال کرنا ہے، یا اللہ فٹنس رہے، صحت رہے، زندگی رہے، تاکہ تیرے حبیب کی غلامی اور مخلوق کی خدمت کر سکو۔ پھر یہ زیتون پہ جو خرچہ ہوگا، اسبگول کے چھلکے پہ جو خرچہ ہوگا، اور کلونجی کے دانوں پہ جو خرچہ ہوگا، ایک ایک پیسے کا حساب اللہ قیامت کے دن دے گا۔ میرے بندے تو نے یہ خرچہ کیا اس لیے تھا کہ میں اللہ تیری عبادت کروں اور مخلوق کی خدمت کروں۔ ہاں اللہ خود حساب دے گا ایک ایک پیسے کا۔ کہنے لگا گھر بنایا ماشاءاللہ، یہ کھڑکی آپ نے اوپر روشن دان رکھا، کہا اس لیے کہ یہاں سے جو ہے روشنی اور ہوا آئے گی، کہا اگر یہ نیت کر لیتے کہ یہاں سے اذان کی آواز آئے گی، کہ قیامت تک روشن دان تو ویسے ہی تھا، نیکی ملتی رہتی، یہ ٹوٹکا تو ویسے ہی آزمانا ہے، نیت یہ کر لیں یا اللہ تیری عبادت میں چستی ہو، فٹنس ہو اس لیے، اور تیری مخلوق کی خدمت اس لیے۔ اللہ کہتے ہیں اچھا میری عبادت اور خدمت کے لیے کر رہا، اللہ اس کے ایک ایک پیسے پہ اجر بھی دیتا ہے، صدقے کا ثواب بھی دیتا ہے، اور 70 گنا بڑھا کے بھی دیتا ہے، اور 70 گنا تیرے میرے لیے ہے۔ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم۔ اللہ کہتا ہے اتنا بڑھا دوں گا، اتنا بڑھا دوں گا، تیری نسلوں کو مالا مال کر دوں گا۔ کیوں؟ تو میرے بندوں کی خدمت کے جذبے کے طور پہ یہ کام کر رہا، کہ میرا بندوں کی خدمت مطلوب ہے۔